مسلم لیگ نون شعبہ خواتین کی جانب سے سابق خاتون اول بیگم کلثوم نواز کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ نون لیگ لاہور کے مرکزی دفتر نصیر آباد میں منعقدہ قرآن خوانی کے بعد مرحومہ کے بلند درجات کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ خواتین نے بیگم کلثوم نواز کو مادر جمہوریت قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بیگم کلثوم نواز کامیاب سیاستدان، اچھی بیوی اور شفیق ماں تھیں۔ بیگم کلثوم نواز جو ہے نا ہماری ایک مادر جمہوریت جو تھی وہ چلی گئی ہیں، اور پاکستان سے اور عوام سے محبت کرنے والی خاتون تھی، بڑی بہادر تھی، بڑی دلیر تھی، اور اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ اس موقع پر فرزانہ بٹ، رخسانہ کوکب، نسیم بانو، کرن ڈار، ڈاکٹر فرزانہ اور کشور باجوہ موجود تھیں۔ نزہت عامر، شہزادی سلیم، مسز نسرین ملک اور سمرہ نذیر سمیت دیگر عہدیداران بھی شریک ہوئیں۔